अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू ट्रैवल लर्नर एकेडमी। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है सेकेंडरी साइकोलॉजिकल मोटिव्स। इनके लेसन नंबर 26 है। जैसा आप लोग जानते हैं कि हम लोग मोटिव्स की बात कर रहे थे, तो उसमें हमने कौन से देखा, हमें पता चला कि दो तरह के मोटिव्स होते हैं, एक साइकोलॉजिकल होते हैं, एक फिजियोलॉजिकल मोटिव्स होते हैं। और फिजियोलॉजिकल मोटिव्स होते हैं वो अर्नड होते हैं, उनको सीखने की ज़रूरत नहीं पड़ती, वो सीखे सिखाए होते हैं। इंसान मतलब खुद ब खुद उन चीज़ों को पूरी करता है, और वो मोटिव्स जो हैं वो हमारी लाइफ के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। उनके बगैर हमारी ज़िंदगी गुजारना नामुमकिन है, यानी कि हम ज़िंदा नहीं रह सकते वो मोटिव्स पूरे करने के बगैर। और ये जो हैं ये लर्नड मोटिव्स हैं। ये ऐसे मोटिव्स हैं, सेकेंडरी मोटिव्स भी इनको कहा जाता है, लर्नड मोटिव भी कहा जाता है, साइकोलॉजिकल मोटिव्स भी कहा जाता है। ये लर्नड मोटिव्स होते हैं, मतलब ये ऐसे मोटिव्स होते हैं जिनको हमें लर्न करना पड़ता है, सीखना पड़ता है। पहले से ये नहीं होती, ये हमें अपने मुआशरे से सीखना पड़ता है, अपने माहौल में रह के, अपनी फैमिली से, अपने दोस्तों से। तभी हमें किसी ना किसी चीज़ों से सीखना पड़ता है, और ये हमारे वैसे ज़िंदगी गुजारने के लिए ये जो है हमारे लिए इम्पोर्टेंट होते हैं। वो जो हैं वो उनके बगैर हमारी ज़िंदगी नामुमकिन है, लेकिन इसके बगैर ज़िंदगी नामुमकिन तो नहीं। इसके बगैर ज़िंदगी मुमकिन तो है, लेकिन ज़िंदगी का कोई मज़ा नहीं है, कोई मतलब रौनक नहीं रहेगी ज़िंदगी में। अगर हमारी ज़िंदगी में मोटिव्स ना हो तो हमारी ज़िंदगी डल हो सकती है, बहुत ज़्यादा डल, मतलब उसका कोई मज़ा नहीं आएगा ना उस लाइफ का। तो उसके लिए चलिए आज हम डिस्कस करते हैं इसमें कौन कौन सी ऐसी चीज़ें हैं, कौन कौन सी मेन जो नीड्स हैं जिनको हमें पूरा करना होता है अपनी लाइफ गुजारने के लिए। सबसे पहले आ जाती है अचीवमेंट। नंबर 1 अचीवमेंट, नंबर 2 क्यूरोसिटी, नंबर 3 नीड फॉर अप्राइजल, नंबर 4 नीड्स फॉर एफिलेशन, एफिलेशन, नंबर 5 पे आ जाता है नीड्स फॉर पावर, नंबर 6 वर्क एज मोटिव। सबसे पहले आ जाती है अचीवमेंट। अचीवमेंट मतलब ये एक ऐसा मोटिव है जिसके बगैर, यानी कि हम अपना दुनिया में एक नाम नहीं बना सकते। किस चीज़ों को मतलब हासिल करने की हर इंसान में ख्वाहिश होती है कि वो कुछ इंसान कुछ मतलब करना चाह रहा होता है, कोई कुछ उसमें हमारे गोल्स आते हैं, हमारी डिज़ायर्स आती हैं, हमारी पोजीशंस आती हैं। मतलब बहुत ज़्यादा चीज़ें हम अपनी ज़िंदगी में अचीव करना चाहते हैं, ऐसी चीज़ें अचीव करना चाहते हैं जिसके बाद हमें यानी कि माशरे में, अपनी फैमिली में एक इज़्ज़त मिले ना। तो उसके लिए चलिए हम देखते हैं, यहाँ पे आ जाती है द नीड्स टू अचीवमेंट समथिंग, सम ऑब्जेक्ट्स ऑफ डिज़ायर, ए गोल, पोजीशंस। और उसके बाद द सोर्स ऑफ सेटिस्फैक्शन इज़ नॉट जस्ट द अचीवमेंट ऑफ द गोल बट द वेरी एक्ट ऑफ स्ट्राइविंग फॉर इट टू। द लेवल ऑफ द नीड्स फॉर अचीवमेंट वेरियस फ्रॉम पर्सन टू पर्सन। मतलब सम आर हाई एंड सम लो अचीवेबल। मतलब यहाँ पे कहने का ये है कि अचीवमेंट हमारी लाइफ के लिए ज़रूरी है, हमें यानी कि चीज़ें अचीव करनी होती है, तो उसके लिए हमें मेहनत भी करना होती है। बस कुछ लोग ऐसे होते हैं बहुत ज़्यादा हाई अचीवर होते हैं, कुछ लो अचीवर्स होते हैं। उसके बाद हम इनकी पर्सनैलिटी को चेक करने के लिए हम एक टीएटी टेस्ट भी करते हैं। टीएटी टेस्ट एक ऐसा टेस्ट होता है जो स्टोरी बेस होता है। उसमें क्या होता है, एम्बिगियस पिक्चर। एम्बिगियस पिक्चर मतलब प्रोजेक्टिव, मतलब प्रोजेक्टिव भी नहीं, मतलब आसान अल्फाज में है कि उसमें एक पिक्चर दिखा दी जाती है, दूसरों को पिक्चर दिखाते हैं, और उस पिक्चर में मतलब सिर्फ एक खाली तस्वीर होती है, कोई कुछ नहीं होता। तो हम दूसरों को कहते हैं कि भाई ये पिक्चर देखो और इसको परसीव करो, इसको परसीव करो कि आपको ये पिक्चर जो है वो क्या सबक दे रही है, क्या मतलब आपको कुछ क्या पिक्चर से क्या आप हासिल कर रहे हैं। तो उसके लिए आपको मतलब स्टोरी लिखने के लिए कहा जाता है। तो आप फिर उस पिक्चर को देखते हैं, उसको परसीव करते हैं, तो फिर उस पर स्टोरी लिखते हैं। फिर उससे आपकी परसेप्शन के बारे में हम पता लगा सकते हैं कि आपकी परसेप्शन किस तरह से, आपने जो स्टोरी लिखी उसको देख के आपकी पर्सनैलिटी के बारे में जज किया जा सकता है। तो उसमें आपकी सारी बहुत ज़्यादा चीज़ें उसके ज़रिए हम चेक कर सकते हैं। उसके बाद क्यूरोसिटी। क्यूरोसिटी होता है तजस्सुस। तजस्सुस हर इंसान में पाया जाता है, बहुत ज़्यादा इंसानों में पाया जाता है। तो ये हमें टीवी के ज़रिए भी तजस्सुस मिलता है, मतलब बहुत ज़्यादा चीज़ों के ज़रिए तजस्सुस। जैसे कि बच्चे जो होते हैं उनको टॉयज़ दिए जाते हैं, तो वो बच्चे जो हैं, बच्चों में भी तजस्सुस पाया जाता है ना। तो जब उनको खिलौने दिए जाते हैं, वो बच्चों खिलौनों को बहुत ज़्यादा गौर से देखते हैं। बास बच्चे तो ऐसे होते हैं कि वो खिलौनों को तोड़ ही देते हैं, तोड़ के फिर उसके अंदर से चीज़ें अलग अलग करके देखते हैं, ये कैसे जुड़ी हुई हैं, ये इसकी मशीन कैसी है, इसके टायर कैसे हैं,
اور یہ کس طرح سے کام کرتی ہیں، اس طرح سے چیزیں دیکھنے کا ان کو تجسس ہوتا ہے، چیزیں سیکھنے کا تجسس ہوتا ہے، تو وہ اس طرح بہت زیادہ چیزیں سیکھ بھی جاتے ہیں۔ اس کے بعد سمبولک ریوارڈس، یعنی کہ جو ہمارے ریوارڈس ہوتے ہیں وہ بھی ہمارے یعنی کہ سیکنڈری موٹیوز میں آتے ہیں۔ ہر انسان کا دل ہوتا ہے کہ وہ اس طرح سے کوئی کام کرے جس کی وجہ سے اس کو ایوری ون جو ہے اس کو کوئی اسپیشلی فار چلڈرن اینڈ اینیمل، یعنی کہ کوئی بھی یعنی کہ کوئی اس کو ایکسٹرا جو ہے اس کی تعریف وغیرہ کرے، اس کو اپرائزل کرے، یعنی کہ ہر انسان کی یہ وش ہوتی ہے، یعنی کہ وہ دوسروں سے اسپیشل تھوڑا نظر آئے نا، تو اس کے لیے آگے آ جاتے ہیں نیڈس فار ایفلیکیسی۔ یہ بھی یعنی کہ ہماری ڈیزائر کو فلفل کرنے کے لیے یعنی کہ ہمیں ضرورت ہوتی ہے، یعنی کہ اس میں ہمارے مین جو ہے ریلیشن شپ آ جاتے ہیں ادر پیپلس کے درمیان۔ ہم کیا کرتے ہیں، میکنگ فرینڈس بناتے ہیں، سوشل کانٹیکٹ بناتے ہیں، یا ادر پیپل دوسرے لوگوں کے ساتھ، یہ بھی ہماری ایک نیڈس ہوتی ہیں نا، کہ اسٹڈی شو دیٹ فیمیل اسپینڈ اے لارج اسپین آف دا ٹائم امنگ فرینڈس اینڈ پیئرس ٹو کمپیئر ٹو میلس، یعنی کہ کچھ لوگ جو ہوتے ہیں، لڑکیاں ہوتی ہیں، وہ اپنی اٹینشن لینے کے لیے، ان کو اگر پازیٹیو طریقے سے اٹینشن نہیں ملے گی، لڑکوں کو پازیٹیو طریقے سے اٹینشن نہیں ملے گی، وہ اپنی زندگی کا حصہ گزارنے کے لیے نیگیٹو وے بھی یوز کرتے ہیں۔ جیسے لڑکیاں جو ہوتی ہیں وہ لڑکوں کے ساتھ، اور لڑکے جو ہیں لڑکیوں کے ساتھ اپنا ٹائم اسپینڈ کرتے ہیں۔ اس کے بعد نیڈ فار پاورس آ جاتی ہیں، اس میں ہماری پاورس، یعنی کہ ہر انسان کو پاور کی ضرورت ہوتی ہے، اور پاور کے لیے اس کے پاس کوئی بزنس ہونا چاہیے، اس کے پاس کوئی انفلوئنس پروفیشنس ہونا چاہیے، جس کے ذریعے اس کے پاس اتنی پاور ہو کہ وہ کسی بھی آنے والے مسئلے کو اپنا یعنی کہ سولو کر سکیں آسانی سے، یعنی کہ اس کے پاس اتنی پاور ہونی چاہیے، ہر انسان کی نیڈس ہے۔ اس کے بعد ورک جو ہوتا ہے یہ انسان کی زندگی کا لیے بہت زیادہ اہم ہوتا ہے، یعنی کہ ہر انسان اپنی زندگی میں کچھ نہ کچھ کام کرتا ہے، اور اس کی زندگی کا بہت زیادہ حصہ اس کے کام کرنے میں گزر جاتا ہے، یعنی کہ کسی ریزن کے ذریعے، یعنی کہ یہ جو ورک ہوتا ہے، موسٹ آف دی پیپل اسپینڈ large span of times in their life at work for their reason psychological take it to other powers motives۔ اس کے بعد آگے تھیریز ہم کچھ ڈسکس کر رہے ہیں، اس میں سب سے پہلے آ جاتی ہیں انٹینس تھیری، یہ یعنی کہ ہماری جبلت ہوتی ہے نا، دیر آر biological determined behavior pattern that we are born that known is instant biological variables ڈرائیو اپ بیہیویئر، یعنی کہ ہمارے یہاں پہ بیہیویئر کو ہیں کچھ ہمارے بونس آتے ہیں، ہمیں جب پیدا ہوتے ہیں تب بھی ہمیں اماں ابا سے مل جاتے ہیں۔ ڈفرینٹ بیہیویئر آر پرسپیکٹیو رسپانسز ٹو اسپیسیفک انٹینس۔ اس کے بعد نمبر 2 پہ آ جاتی ہے ڈرائیوز، یعنی کہ ہماری جو ہوتی ہیں ڈرائیوز ہوتی ہیں، ہماری خواہشات ہوتی ہیں، ڈرائیو اینڈ اروزل اینڈ موٹیویشنل ٹینس ڈیٹ پرووائڈ انرجی فار ایکشن اینڈ بیہیویئر، یعنی کہ ہمارے ایکشن اور بیہیویئر کے لیے کوئی انرجی پرووائڈ کرتے ہیں۔ اس کے بعد آ جاتی ہے ہومیوسٹیٹ۔ ہومیوسٹیٹ اے اسٹیبل ویل مینٹینڈ state of internal biological balance in required for the proper functioning for the body۔ ہومونسٹس از دی پروسیس ویئر بائی دی بیلنس از مینٹین، یعنی کہ ہمارے بیلنس کو مینٹین رکھنے کے لیے ضروری ہوتی ہیں۔ اس کے بعد پرائمری یا سیکنڈری ڈرائیوز ہوتے ہیں ہمارے، اور اس کے بعد آ جاتا ہے اروزل تھیوری۔ اروزل تھیوری ایسی تھیوری ہوتی ہیں جس میں یعنی کہ ہمیں اوپر جانے کے لیے ہمارے اندر ایک تجسس پیدا کیا جاتا ہے، مطلب ہمیں اوپر جانے کے لیے، مطلب اپنے کام کو زیادہ بڑھانے کے لیے، اپنے آپ کو تھوڑا لوگوں کے قریب کرنے کے لیے، بہت زیادہ اپنا نام بنانے کے لیے یہ اس چیزوں کی ہمیں ضرورت پڑتی ہے۔ اس کے بعد کوگنیٹو تھیوری آف موٹیویشن۔ کوگنیٹو تھیوری یعنی کہ ہماری تھنکنگ تھیوری دیٹ گیون امپورٹنٹ ٹو دی کوگنیٹو پروسیس ٹو دی انڈیویجول از ایکسپلیننگ موٹیو پروسیس تھرو فیلنگ ایکسپیکٹیشن انڈرسٹینڈنگ اینڈ ایویلویٹنگ آل آر امپورٹنٹ وین ایکسپلیننگ دی موٹیویشن آف دی پرسن۔ آگے اس کے بعد یہاں پہ کچھ تھیریز ہیں جس میں آ جاتی ہیں یہاں پہ آ جاتی ہیں ابراہم میسلوز کی تھیری، یعنی کہ کچھ لوگوں نے یہاں پہ تھیریز دی ہیں۔ ابراہم میسلو کی تھیری جو ہے، اس نے تھیری میں سب سے پہلے یہاں پہ اس نے 6 جو ہیں وہ ڈسکس کیے نا، اس کے مطابق یہ ہے، اس نے کہا کہ پہلے جو ہے انسان کی فزیولوجیکل نیڈس جو ہوتی ہیں وہ بہت زیادہ اس کے امپورٹنٹ ہوتی ہیں، بہت زیادہ یعنی کہ اس کے لیے اہمیت کے حامل ہوتی ہیں۔ اگر وہ نیڈس پوری نہیں ہوں گی تو انسان کی لائف جو ہے، مطلب فزیولوجیکل نیڈس میں اس کی آ جاتی ہے خوراک،
اس کا روٹی پانی کپڑا مکان اس طرح کی چیزیں آ جاتی ہیں. اس کے بعد سیفٹی کے بعد یعنی کہ یہاں پہ جب اس کی یعنی کہ کھانے پینے کی آکسیجن کھانا پینا جب اس کا پورا ہو جاتا ہے تو وہ اس کو سیفٹی کی بھی ضرورت ہوتی ہے. پھر اس کے پاس لباس ہونا چاہیے سیفٹی میں, اور اس کے پاس سیفٹی میں گھر ہونا چاہیے بھی اس کے لیے امپورٹنٹ ہے. پھر اس کے بعد جب یہ چیز پوری ہو جاتی ہے, جب 6 نیڈ پوری ہو جاتی ہے, تو انسان کی اگلی تیسری اسٹیج آ جاتی ہے. تیسری نیڈس میں اس کو کیا چاہیے ہوتا ہے, اس میں اس کو لو اور بلونگنیس یعنی کہ دوسروں سے پیار محبت چاہیے ہوتا ہے. تو پھر وہ جب والدین سے یا گھر سے اس کو اٹینشن نہیں ملتی, اس طرح سے اضافی اس کو پیار محبت نہیں ملتا, تو وہ اپوزٹ جینڈر میں کنورٹ ہو جاتی ہیں, مطلب فیمیل میل میں اور میل فیمیلس میں اس طرح سے. اس کے بعد اسٹیم اس کی یعنی کہ سیلف اسٹیم بھی ہونی چاہیے. پھر اس کے بعد جب سیلف اسٹیم پوری ہو جاتی ہے, پھر اس کی سیلف ایکچولائزیشن پوری ہونی چاہیے. تو یہ تھی ابراہم میسلو کی تھیری. آئی ہوپ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی, ادروائز نہیں تو آپ کمنٹ کر کے بھی پوچھ سکتے ہیں. اوکے, اللہ حافظ.